अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अलीय्यिन अमीरिल मुमिनीन व औलादिहित ताहिरीन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना अबिल क़ासिम मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। वुज़ू के बारे में एक रिकॉर्डिंग मैंने इससे पहले भी आप सबकी समाअतों के लिए हदिया की थी, जिसमें बहुत सी बरकतें बताई थी मैंने कि वुज़ू जो है ये सिर्फ़ एक फ़रीज़ा ही नहीं है, बल्कि ये सर से पाँव तक इंसान के लिए तौबा का भी वसीला है। तो इसकी बहुत सी बरकतें रह गईं, तो इसलिए अब दूसरी वीडियो बना रही हूँ। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वो गुज़श्ता वीडियो भी सुन सकते हैं। तो ये चूँकि एक ऐसा फ़ेल है कि इसके साथ हमें रोज़ाना वास्ता है। जब हमने नमाज़ पढ़नी है तो वुज़ू करना है, कुरान पाक पढ़ना है तो वुज़ू करना है। तो इसलिए हमें वुज़ू के तमाम जो बरकतें हैं, जो इसके राज़ हैं, इसके अंदर जो हिकमतें हैं इसके अफ़आल में, वो हमें पता होनी चाहिए। तो फिर हम ज़्यादा शौक़ और रग़बत के साथ उन अफ़आल को अंजाम देंगे। तो सबसे पहले मैं ये बताती चलूँ कि इस सिलसिले में बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाहि अलैहा का एक फ़रमान मुबारक रात को वुज़ू करके सोने से मुताल्लिक़ है। बीबी फरमाती हैं, जो बावुज़ू सोता है, वुज़ू करके सोता है, तो उसका बिस्तर मानिंदे मस्जिद है और वो मानिंदे आबिद है। वो बंदा खुद सोने वाला मानिंदे आबिद है कि जैसे वो इबादत में मसरूफ़ है, यानी उसका सोना इबादत बन जाता है। और बीबी फरमाती हैं कि जो बावुज़ू नहीं सोता उसका बिस्तर मानिंदे कब्र है और वो ख़ुद मानिंदे मुर्दार है कि जैसे एक मुर्दार अपनी कब्र में होता है। तो ये एक ऐसा अज़ीम मलाकूती फ़रमान है कि अगर इसको बंदा दिलो दिमाग की गहराइयों से समझ ले तो कभी भी बग़ैर वुज़ू के सोना पसंद नहीं करेगा। तो वुज़ू करके सोना जो है ये बहुत बड़ी, इसमें एक रहमत है, इसमें एक बहुत बड़ी बरकत है अल्लाह की तरफ से। आखिर देखा जाए कि इसमें क्या वजह है कि हम बावुज़ू सोएं तो हमें इतनी बड़ी बरकत मिल रही है। तो इस सिलसिले में एक और मिलता जुलता फ़रमान भी आपके लिए हदिया करती हूँ, जो कि किताब इल्लुश्शराय में शेख सद्दूक़ ने रिवायत की है इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से, कि वो ये फ़रमाते हैं कि मेरे जद्दे नामदार अलैहिस्सलाम से, और उन्होंने अमीरुल मोमिनीन से रिवायत की है कि आप अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि मुसलमान को हालत जनाबत में बग़ैर गुस्ल तहारत नहीं सोना चाहिए। अगर पानी नहीं तो पाक मट्टी पर तयम्मुम करे, इसलिए कि मोमिन की रूह सोते वक्त अल्लाह की बारगाह में जाती है, उससे मुलाकात करती है और बरकत हासिल करती है। अब अगर उसका वक्त वफ़ात आ गया तो फिर वो उसे अपने पर्दे रहमत में रख लेगा, और अगर वफ़ात का वक्त नहीं आया तो फिर उसकी रूह को अपने अमानतदार मलाइका के साथ वापस भेज देता है और वो उसे उसके जिस्म में लौटा देते हैं। तो इससे मुतल्लिक़ सूरह ज़ुम्र में कुरान की एक आयत भी मौजूद है कि जब इंसान सोता है तो उसकी जो रूह है वो परवाज़ करती है उसके बदन से, यानी उसका राब्ता जो है वो रहता है बदन के साथ। तो इस तरह से जब बाज़ लोग जिनका आप सुनते होंगे कि सोते में ही वो हमेशा के लिए दुनिया से चले जाते हैं, तो वो यही मामला है कि जिसका वक्त वफ़ात आ गया होता है, खुदा की रूह को अपने पर्दे रहमत में रख लेता है। तो अगर इंसान बावुज़ू रहे तो सोते वक्त भी जो है उसकी रूह जो है अगर खुदा से मुलाकात करेगी तो बरकतें ही लेगी। तो अगर जागते में भी इंसान को, चूँकि वक्त मौत जो है ये मुअय्यन नहीं है किसी के लिए भी, तो अगर इंसान तौबा के साथ हो जाता है ना, जब वुज़ू करते हैं सर से पाँव तक तमाम अज़ा के साथ जितने भी गुनाह किए होते हैं वो धुल जाते हैं, तो इंसान हर वक्त खुदा की बारगाह में चाहे सोया हो या जाग रहा हो उससे पाक व पाकीज़ा रहना चाहिए, ताकि अगर जब भी खुदा न खास्ता वक्त अजल आए तो वो नापाक ना हो। और जब वो हालत तहारत में बावुज़ू होगा तो उसके लिए मौत के वक्त बहुत आसानियाँ हैं, वक्त एहतज़ार उसके लिए बहुत आसानियाँ हैं। तो इसलिए हमें वुज़ू के पूरे असरार और इसकी हिकमतें जो हैं वो समझ लेनी चाहिए कि हम इससे मज़ीद बरकतें, सिर्फ़ इस एक फ़ेल से, अभी एक फ़ेल की बात कर रही हूँ मैं वुज़ू की, क्योंकि इससे हमारा वास्ता बहुत रहता है, हमें इसकी बरकतें कैसे लेनी चाहिए। तो इसके अलावा भी एक और फ़रमान मुबारक भी है कि वुज़ू से पहले जो बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है उसकी क्या फ़जीलत व बरकत है।
تو اس سلسلے میں بھی امام علیہ السلام فرماتے ہیں، راوی جو ہے وہ ابو محمد ہے، وہ روایت کرتا ہے کہ امام نے فرمایا، اے ابو محمد، جو شخص وضو کرتے وقت بسم اللہ کہے تو اس کا تمام جسم پاک ہو جائے گا، تمام جسد پاک ہو جائے گا، اور ایک وضو سے دوسرے وضو تک جتنے گناہ اس سے سرزد ہوئے ان کا کفارہ ہو جائے گا، اور جس نے وضو کے وقت بسم اللہ نہیں کہا اس کا جسد اسی حد تک پاک ہوگا جہاں تک وضو کا پانی پہنچا ہے۔ یعنی بسم اللہ کی برکت سے ہی اتنا کچھ مل جائے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے اتنا کچھ مل جائے گا کہ ایک وضو سے دوسرے وضو تک کے درمیان کے گناہ اللہ بخش دے گا۔ یعنی ہم اگر وضو کو اپنی عادت بنا لیں تو ہم دن رات اللہ کے آگے اس کی بارگاہ میں پاک و پاکیزہ رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن یہ بہت بڑے خزانے ہیں۔ اگر ہم دوران وضو سورہ قدر پڑھتے ہیں تو روایات میں یہ بات آئی ہے کہ جو سورہ قدر پڑھے گا وضو کرتے ہوئے تو اس کے گزشتہ تمام گناہ بخشے جاتے ہیں، اور اگر ہم وضو کر لینے کے بعد آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو اس کی اتنی فضیلت ہے کہ سفینۃ البحار میں یہ روایت ہے کہ امام باقر علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ جو وضو کر کے مکمل کرنے کے بعد آیت الکرسی کو پڑھ لے گا تو اس کو اتنی فضیلت ملے گی کہ اس کے 40 درجات بلند ہوں گے، اور اس کو 40 سال کی عبادت کا ثواب ملے گا، اور اس کو جنت میں 40 بڑی آنکھوں والی حوریں ملیں گی۔ یعنی جو انسان خواہش کرتا ہے، جو انسان چاہتا ہے کہ میرے گناہ بھی بخشے جائیں، میرے درجے بھی بلند ہو جائیں، تو اس کو نہ تو کوئی خرچہ آ رہا ہے، نہ کوئی محنت ہے، صرف یہ خدا کے حکم کی بجا آوری ہے اور نفس کی آمادگی ہے۔ اگر یہ کر لے، نفس پہ غالب آ جائے تو پھر وہ یہ ساری برکتوں کو حاصل کر سکتا ہے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، کیونکہ جب انسان باوضو ہوتا ہے تو حصار پروردگار میں آ جاتا ہے، اور حصار پروردگار میں جب آ جاتا ہے تو بیماریوں سے، نجاستوں سے، نحوستوں سے، ان سب چیزوں سے وہ امان میں آ جاتا ہے، اتنی زیادہ اس کو برکتیں مل جاتی ہیں۔ اور ویسے بھی وضو کا میں نے گزشتہ ویڈیو میں بھی بتایا آپ کو کہ اس میں کتنی ہر وضو کو دھوتے ہوئے کتنی برکت جو ہے وہ انسان کو ملتی ہے۔ تو اس لیے بس اس کی دعاؤں کے حوالے سے میں یہ کچھ بتانا چاہوں گی کہ وضو کرتے وقت دعائیں بہت اہم ہیں۔ اگر ہم دعاؤں کو سمجھ لیں، عربی کے ساتھ یاد کر لیں تو ہمیں پوری برکتیں مل جائیں گی۔ اگر عربی مشکل ہے، صرف اس کا ہم ترجمہ ہی اگر ذہن میں رکھ کے وضو کرتے وقت وہ ترجمہ اگر ہم پڑھ لیں تو تب بھی ہمیں بہت فائدے ہوں گے۔ کم از کم ان دعاؤں کا ترجمہ ہی ہمیں اگر حفظ ہو جاتا ہے تو تب بھی فائدہ ہی ہے، بہت سی برکتیں تب بھی مل جائیں گی۔ تو وضو کے لیے ہمیں جو معصومین نے دعائیں بتائی ہیں کہ جو شخص وضو کرنے لگے اس کے لیے مستحب ہے کہ جب پانی پہ نگاہ پڑے تو نگاہ کے پڑتے ہی وہ اگر یہ کہہ دے، بسم اللہ وباللہ والحمد للہ الذی جعل الماء طہورا ولم یجعلہ نجسا، کہ اللہ کے نام سے شروع کر رہا ہوں، اللہ کے ساتھ اللہ کے نام سے شروع کر رہا ہوں، اس کی اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں کہ جس نے پانی کو پاک و پاکیزہ بنایا ہے اور اس کو نجس نہیں بنایا۔ پھر کلی کرتے وقت یہ دعا پڑھے، اللہم لقنی حجتی یوم لقاک واطلق لسانی بذکرک، کہ اے خدا ملاقات کے دن میری حجت سے کروا دے اور میری زبان سے اپنے ذکر کو جاری کر دے۔ اور جب ناک میں پانی ڈالے تو یہ کہے، اللہم لا تحرم علی ریح الجنتی واجعلنی ممن یشم ریحہا وروحہا وطیبہا، تو تب یہ کہے کہ اے اللہ میرے پہ جنت کی خوشبو کو حرام قرار نہ دینا، اور مجھے قرار دے دے ان لوگوں میں سے کہ جو اس کی خوشبو کو، پاکیزگی کو سونگھیں گے۔ اور چہرہ دھوتے وقت جب پانی چہرے پہ ڈالنے لگے وضو کی نیت کر لے، اس کے بعد جب چہرے پہ، کیونکہ وضو کی نیت تب کی جاتی ہے جب چہرے پہ پانی ڈالنا ہو، اس سے پہلے جو کلی ہے اور ناک میں پانی ڈالنا یہ مستحب اعمال ہیں۔ تو جب چہرہ دھوئے تو یہ دعا کہے، اللہم بیض وجہی یوم تسود فیہ الوجوہ ولا تسود وجہی یوم تبیض فیہ الوجوہ، اے خدا میرے چہرے کو اس دن روشن رکھنا جس دن تمام چہرے سیاہ ہو جائیں گے، اور میرے چہرے کو سیاہ نہ کرنا جس دن تمام چہرے روشن ہوں۔ اور پھر دایاں ہاتھ دھوتے وقت دعا کہے،
اللہم اعطنی کتاب بیجمینی والخلد فی الجنان بالیساری وحاسبنی حسابا یسیرا، کہ اے خدا میرا نامہ اعمال میرے دائیں ہاتھ میں دینا اور جنت میرے بائیں طرف ہو اور میرے حساب کو آسان کرنا۔ اور پھر بایاں ہاتھ دھوتے ہوئے کہے اللہم لا تعطنی کتاب بشمالی، اے خدا میرے نامہ اعمال کو میرے بائیں ہاتھ میں نہ دینا، ولا من ورائے ظہری، اور نہ ہی میری پشت کی طرف سے، کیونکہ یہ دونوں گناہ گاروں کی علامتیں ہیں۔ جو مجرم ہوں گے ان کے نامہ اعمال یا تو بائیں ہاتھ میں ہوں گے، قرآن کہتا ہے، اور یا پھر وہ پشت کی طرف سے ان کے ہاتھوں کو باندھا ہوگا تو ان کے نامہ اعمال تھمائے ہوں گے۔ ولا تجعلها مغلولۃ الی عنقی، اور نہ ہی میرے ہاتھ میری گردن سے بندھے ہوں مجرموں کی طرح۔ واعوذ بک من مقطعات النیران، اور اے خدا میں تیری پناہ مانگتا ہوں آگ کے ٹکڑوں سے۔ یعنی کتنی خوبصورت دعائیں ہیں، اور سر کا مسح کرتے ہوئے پڑھے اللہم غشنی برحمتک وبرکاتک وعفوک، اے خدا ڈھانپ لے مجھے اپنی رحمت کے ساتھ، برکت کے ساتھ اور درگزر کے ساتھ۔ اور پھر پاؤں کا مسح کرتے ہوئے کہے اللہم ثبتنی علی الصراط یوم تزل فیہ الاقدام واجعل سعی فیما یرضیک عنی یا ذا الجلال والاکرام۔ اور پاؤں کا مسح کرتے ہوئے کہے کہ اے خدا مجھے ثابت قدم رکھ اس راستے پر کہ اس دن کے جس دن سب کے قدم ڈگمگائیں گے، اور میری کوشش سے راضی ہو جا اے صاحب جلال اور اکرام، میری کوشش سے راضی ہو جائے۔ کتنی خوبصورت دعائیں ہیں، اگر ان دعاؤں کا ترجمہ ہی، معنی، مفہوم ہی ذہن میں رکھے وضو کرتے ہوئے، اور ہر وقت باوضو رہے، رات کو سوتے وقت وضو کے ساتھ سوئے، تو شیطان اس بندے کے نزدیک آ نہیں سکتا، اس کی دنیا اور آخرت دونوں کامیاب ہو جائیں گی اور برکتیں آ جائیں گی اس کی زندگی میں۔ اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، اور ہماری اس علمی کاوش کو، جو میں نے آپ کے سامنے وضو کی برکتیں بتائیں اور آپ نے سماعت فرمائی، ہمارا بیان کرنا اور سننا خداوند متعال اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور اس تمام عمل کا جو ہدیہ ہے وہ ہم ہدیتاً اس عمل کو پیش کرتے ہیں امام زمانہ علیہ السلام کی بارگاہ میں، اور امام زمانہ علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ کرنے کا جو اجر و ثواب ہے وہ ہم اپنے مرحومین کو ایصال کرتے ہیں۔ اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔